اٹاوا سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر کینیڈا میں خالصتان ڈے کے تقریب میں سکھ کمیونٹی نے خالصتان زندہ باد کے نعرے لگائے۔ کینیڈا میں خالصتان ڈے کی تقریبات میں کینیڈین وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو اور اپوزیشن لیڈر نے بھی شرکت کی، جبکہ اس موقع پر سکھ کمیونٹی نے خالصتان زندہ باد کے نعرے لگائے۔ یوم خالصہ کے تقریبات میں شرکت کے موقع پر کینیڈین وزیر اعظم نے سر پر سکھوں کا روایتی زعفرانی رنگ کا رومال بھی باندھا ہوا تھا۔ کینیڈا کے وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو نے یوم خالصہ کے اجتماع سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ سکھوں کے حقوق کا تحفظ کریں گے۔ یوم خالصہ کی تقریب میں مقتول ہردیپ سنگھ نجر کے پوسٹر اور تصاویر بھی لگائی گئیں۔